A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum, dear students. I am Shafi Ahmed Zargar from Higher Secondary School Sanzipura. For class 9th, आप बेटा अपना मैथ निकालो पेज नंबर 161 पर। आज इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन हमें डिस्कस करना है। इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा दिलचस्प क्वेश्चन है ये। अगर आप दिमाग रखोगे क्वेश्चन के ऊपर तो मुमकिन है कि आपको समझ आएगी और इंशाअल्लाह ताला ये आप कर भी सकते हो। क्वेश्चन नंबर 12 है, लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का। एक्सरसाइज नंबर है 7.1। इसका ये लास्ट क्वेश्चन है, थोड़ा लेंथी है लेकिन आसान है। आपके पास दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर 12 में ABCD इज ए ट्रिपेजम इन विच AB पैरेलल CD। जैसा कि मैंने आपको बताया है ट्रिपेजम के बारे में, ट्रिपेजम वो फिगर होती है क्वाड्रिलेटरल की जिसके दो अपोजिट साइड्स पैरेलल होते हैं, सिर्फ दो साइड्स, सिर्फ अपोजिट दो साइड्स, सारे साइड्स नहीं। तो ये मैंने ट्रिपेजम बनाया ABCD, ये आपके पास गिवन है। इसमें इस ट्रिपेजम की खुसूसियत क्या है? AB पैरेलल CD, जो ये AB है ये इसके पैरेलल है, बराबर नहीं है, पैरेलल इसके है। तो दूसरी बात इसमें है एंड AD इज इक्वल टू BC, जो ये साइड है AD ये इस साइड के बराबर है। ये ट्रिपेजम है, गिवन मेरे पास है, मैं लिखूंगा यही गिवन ए ट्रिपेजम, इसका नाम लिखूंगा मैं ABCD। इसमें क्या है अभी तक? इन विच, शाबाश, AB है पैरेलल DC के एंड और क्या है एंड AD इक्वल टू BC। यानी अगर ये 4 सेंटीमीटर है ये भी 4 है, अगर ये 10 है ये भी 10 है, ये और ये पैरेलल है, ये इक्वल नहीं है अभी। तो आपने अगर जब ऐसी हालत होगी तो आपने प्रूव करना है, फिर मुझे बताओ तो प्रूव आप मुझे बताओ बेटा उस वक़्त जब ये AD BC के बराबर है, ये दो साइड्स बराबर है, ये दो साइड्स पैरेलल है, उस वक़्त क्या हालत होगी फिर इसकी, आप मुझे बताओ। एंगल A इक्वल टू एंगल B और एंगल D इक्वल टू एंगल C। ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर है और ये वाला एंगल, इसको मैं दूर रखूंगा, ये इसके बराबर है। कब? जब ये पैरेलल इसके है और ये दो साइड्स इक्वल है। एक तो ये आपने प्रूव करना है। दूसरा आपने प्रूव करना है ट्रायंगल ABC कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल BAD, ये पहली बात है। दूसरी बात है ट्रायंगल ABC ये कॉन्ग्रुएंट है ट्रायंगल BAD। ट्रायंगल तो भी है ही नहीं, इसका मतलब है मुझे कुछ ज्वाइन करना है। ABC ये वाली ट्रायंगल, फिर मुझे AC को ज्वाइन करना है। ABC कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल BAD, फिर ये मुझे ज्वाइन करना है। ये दो ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हैं। कौन कौन सी ट्रायंगल? ABC एंड BAD, ये दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हैं। ये दूसरी बात है। और फिर आपने बताना है जब ये कॉन्ग्रुएंट है, फिर आप मुझे बताओ चौथी बात, डायगोनल, कौन सा डायगोनल? AC इक्वल टू DB। जैसा कि मैंने आपको बताया डायगोनल किसको कहते हैं? ये कून पेट कूनस ताइस रलावान कून यह बना डायगोनल, ये कून रलावान यह बना डायगोनल। यह साबित कर कि डायगोनल बराबर। हाँ, ये चंद बातें हमने प्रूव करनी है। तो इसके लिए मैं एक कंस्ट्रक्शन करूंगा। इधर ये लिख भी ये थी कंस्ट्रक्शन कर ब्राव C पे लाइन पैरेलल ADS, इस पे लिख ड्रा ए लाइन पैरेलल टू AD के कत पे त्रोमस फ्रॉम C, यह कत रल आई वुचु कित पे गई मीटिंग AB प्रोड्यूस्ड एट E। हाँ, ये मैंने इधर से पैरेलल लाइन बनाई,
ऐसे पैरेलल लाइन बनाई, ये मिली ए बी को प्रोड्यूस करके ई पर मिली है। ये मैंने कंस्ट्रक्शन की। क्या कंस्ट्रक्शन कर मे त्रो सी पे अख लाइन पैरेलल यथ लाइन, यथ न कि यथ लाइन त्रो पैरेलल, यानी अगर यम लाइन प्रोड्यूस करो कि रलन न कह यह रल ये मे ए बी प्रोड्यूस कोर यह रल अत ईस पे, यानी यह कोर मे प्रोड्यूस यह पकनो मे ब्रोट कुन, ताकि यह लाइन मे पैरेलल त्रो अत गि कुन जाए रलन यह रल अत ईस पे। यह कर मे कंस्ट्रक्शन। वो कोता सहल बह लिख इन एंगलन नाम, दिस इज 1, दिस इज 2, बस अमन दोन लिख बह नाम। वो क्या यह कंस्ट्रक्शन करने से क्या गो, मे उम्मीद यह तुम लिखमुत, यह शर बह मे तथ। शाबाश। ओतान मे क्वेश्चनस मज यह सोरे दित, वो क्या वार समझो। बह लिख प्रूफस मज मे लिख बह इन फिगर, मे बड़ फिगर बनाई ADCE, यह बड़ फिगर ADCE, मे कंस्ट्रक्शन कर बनो, यानी सी पे त्रो मे लाइन पैरेलल यथ, यह बन फिगर ADCE बड़ फिगर। यम अंदरम लाइन तुम मुश्त जन यम कुन, ठीक है। अत मज क्या मे गोडनिच कथ मे AE पैरेलल DC, ठीक। AE तिज सिंस क्या AB पैरेलल DCS, यह AB कोर मे प्रोड्यूस गो, त्यो मतलब गो मे सीधी स्ट्रेट प्रोड्यूस कोर, यह बना पैरेलल यथ गई कथ। दुयम कथ AD पैरेलल CE, यह कर मे कंस्ट्रक्शन, ये मैंने कंस्ट्रक्शन की, ठीक। ये अपोजिट ज साइडस कुन त फिगर हिंद अपोजिट ज साइड चुनवे, यानी अपोजिट यह साइड पैरेलल यथ साइडस, यह साइड पैरेलल यथ साइडस, तेल बन देयरफॉर ADCE इज ए पैरेललोग्राम, यह बन पैरेललोग्राम। अपोजिट ज साइडस आय बराबर, यानी यथ अपोजिट ज साइडस आय पैरेलल, AE आव पैरेलल DCS, AD आव पैरेलल, तेल बन यह पैरेललोग्राम बन देयरफॉर AD equal to CE, क्या दिस इज अपोजिट साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम। कुदरती कथा पैरेललोग्राम के अपोजिट साइड्स बराबर होते हैं। द्रे AD बराबर CS, मगर AD कथ बराबर, शाबाश, बट याद थो AD इक्वल टू BC, ठीक। यह गई सेकंड, यह गई फर्स्ट। AD DCS बराबर, इट इज गिवन, यह मे और गिवन दिख, मगर AD द्रा मे CES बराबर, अपोजिट साइड पर तेल गई नम साइड पान बराबर, तेल गई वो बह दिम इत तुम मिसाल, अगर यह 7 सेंटीमीटर यह 7 सेंटीमीटर, क्या यह गिवन, यह 7 सेंटीमीटर, यह 7 सेंटीमीटर, क्या अपोजिट साइड पैरेललोग्राम बज फिगर हिंद अपोजिट साइड्स, तमो मतलब गो यह द्रा 7, यह तेल गई नम साइड्स पान तवे लिख मे देयरफॉर, बट AD इज इक्वल टू BC, देयरफॉर BC इक्वल टू CE, द्राय मे नम साइड पान बराबर। ये ज साइड द्राय मे बराबर, तेल वन बह देयरफॉर एंगल 1 इक्वल टू एंगल 2, क्या यह गई एंगुलर फॉर्म ऑफ ए ट्रायंगल। ये कुछ ट्रायंगल हिंद ज साइड आसन बराबर, अमिक ज एंगल त बराबर, द्रा मे यह एंगल 2 इक्वल टू एंगल 1, ठीक। क्या नम ज साइड द्राय बराबर, वो अम क्या फायदे यी एंगल गो अत प्रूफस मज द्र ओतोत सिर्फ कत नई कि द्र एंगल बराबर, कुस बराबर, एंगल 1 तो एंगल 2। अगर वार वुचन बट एंगल 1 इक्वल टू एंगल D, दिस इज अपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम है, ये एंगल तो ये एंगल बराबर। ये बड़ बन फिगर पैरेललोग्राम, ये साइड बराबर, ये साइड बराबर, ये साइड पैरेलल, ये साइड पर, तेल गई अमिक अपोजिट एंगल्स त बराबर, तेल द्रा मे एंगल 1 इक्वल टू एंगल D। दिस इज फर्स्ट, यह था लिखित, दिस इज थर्ड इक्वेशन, यह था लिखित थर्ड। एंगल 2 इक्वल टू एंगल अत लिख नाव DCB या BCD,
اینگل BCD ہے یتھ لیوکھ نہٕ مےٚ C کینٛہہ تِکیٛازِ C یَس سۭتۍ چھُ اِکی یہِ رَستہٕ یِوان تَوَے لیوکھ مےٚ اینگل DCB یا BCD اِکی یہِ اینگل ؤنِو یِم کیٛازِ چھِ برابر تِکیٛازِ دیٖز آر شاباش alternate interior angles. These are alternate interior angles. When two lines are parallel, BC is transversal, alternate interior angles are barabar. Angle 2 to angle BCD in watan panway. Alternate angles, therefore angle 2 is equal to angle BCD. Wish to send to ya. Agar ye shared degree as it is shared. Opposite angles are parallel. Agar ye shared degree as it is shared. یہ ٹرینگولر تھیارم یس میں عید ہوئی سائڈ زٕ برابر اینگل زٕ برابر اگر یہ شیٹ آسہِ یہ تہِ آسہِ شیٹ یم گٔے آلٹرنیٹ اینگل درٛاے سٲری یم شیٹ تیٚلہِ یہ تہِ درٛاو شیٹ یہ تہِ درٛاو شیٹ یہ تہِ درٛاو شیٹ یہ تہِ درٛاو شیٹ یم کِتھ پٲٹھۍ درٛاے برابر یہ چھُ شیٹ یہ چھُ شیٹ یم گٔے اپوزٹ اینگلز آف پرلل نام یتتھ چھُ یہ شیٹ یہ چھُ شیٹ یم گٔے ییٚلہِ زٕ سایڈ ٹرینگل ییٚلہِ برابر چھِ امیِکۍ زٕ اینگل چھِ برابر ییٚلہِ یہِ شیٹ چھُ یہِ تہِ چھُ شیٹ تِکیٛازِ یِم واتن پانہٕ ؤنۍ آلٹرنیٹ اینگلز اگر تُہۍ وارٕ وٕنکٮ۪نس پتہٕ نظر دِیِو تیٚلہِ درٛاے یِم سٲری شیٹ بہٕ ہٮ۪کہٕ ؤنِتھ دیر فور اینگل D equal to اینگل BCD یا اینگل ADC لیکھو یتھ أسۍ یِم جایہِ لیکھو أسۍ اینگل ADC اینگل ADC equal to اینگل BCD درٛاو مےٚ أکی یہِ فُٹ اینگل تو یہ اینگل پانہٕ ؤنۍ برابر یہ اوس مےٚ کَرٕنۍ گۄڈٕنِچ کَتھ پرٛوٗف ثٲبِت اَمہِ پتہٕ چھُ مےٚ وۄنۍ دیُن یہِ اینگل تہٕ یہِ اینگل برابر وٕچھتو تھٲیتو نظر یہِ کوٗتاہ سہل چھُ AB چھا سۄ پرلل DC یس ہاں یہ گِون ہے اگر تۄہہِ یاد آسہِ لاینٕز اینڈ اینگلز منٛز چھُ پوٚرمُت پرنومُت ییٚلہِ زٕ لاینہٕ پرلل آسن اکہِ سایڈٕکٮ۪ن ٹرانسورسلن ہُنٛد سم چھُ آسان 160 ییٚلہِ 160 سُہ آسہِ تیٚلہِ آسن لائنز پرلل یاد کرو لائنز اور اینگلز میں نے آپ کو یہ بات دہرائی ہے when AB is parallel DC therefore angle BAD plus angle ADC equal to 180 degree AB parallel DC therefore angle BAD plus angle ADC equal to 180 degree تِکیٛازِ لاینہٕ زٕ چھِ parallel these are sum of the angles on the same side of transversal یاد آ گیا بیٹا آپ کو میں نے لائنز اور اینگلز میں پڑھایا ہے when these two lines are parallel this angle plus this angle is equal to 180 similarly this angle plus this angle is equal to 180 بیٚیہِ لیکھٕ بہٕ and angle ABC plus angle BCD equal to 180 degree it goes the sum of the angles on the same side of transversal اگر AB parallel DC چھُ BC چھُس transversal یہ اینگل جمع یہ اینگل یِم ہسا گٔے 160 تمیُک مطلب گوٚو أسۍ ہٮ۪کو ؤنِتھ therefore angle BAD plus angle ADC equal to angle ABC plus angle BCD کیٛازِ نٔمہٕ تہِ چھِ 160 نٔمہٕ تہِ چھِ 160 یعنی یہ اینگل جمع یہ اینگل تہِ چھُ 160 یہ اینگل جمع یہ اینگل تہِ چھُ 160 یہ اینگل جمع یہ اینگل کیٛازِ چھُ 160 یہ چھُ لائنز اینڈ اینگلز منٛز تۄہہِ پوٚرمُت لائنز چھِ پرلل یہ گوس ٹرانسورسل تیٚلہِ گوٚو یہ اینگل جمع یہ اینگل 160 ییٚلہِ یہ اینگل جمع یہ اینگل چھُ 160 تیٚلہِ چھِ لائنز زٕ پرلل وٕنکٮ۪نس چھے ژےٚ لائنز اورے پرلل ہٲیِتھ امیُک مطلب گوٚو نٔمہٕ زٕ اینگل چھِ 160 same is the case here AB چھُ parallel DC یس بیٚکہِ سایڈٕ therefore angle ABC plus angle BCD یہِ تہِ چھُ 160 تِکیٛازِ یہِ چھُ یتتھ چھُ یہِ ٹرانسورسل یہِ جمع یہِ چھُ 160 تمیُک مطلب گوٚو تیٚلہِ گٔے نٔمہٕ زٕ اینگل برابر نٔمہٕ اگر تۄہہِ یاد آسہِ أدۍ کوٚر مےٚ کٕم تام اینگل چھِ یِمن منٛز برابر کُس اینگل ADC یہ اینگل اینڈ BCD یہ اینگل یِم چھِ برابر یِم چھا روٗزدن سایڈو سبٹریکٹ اتہِ کیٛاہ درٛاو مےٚ اتہِ درٛاو مےٚ اینگل
ات درا مے تیل therefore اینگل BAD پلس اینگل ABC equal to اینگل ABC پلس ناٹ equal to اینگل ABC درا میں یہ اینگل تہ برابر مکلیے میں گۄڈنِچ اینگل A is equal to اینگل B اینگل C is equal to اینگل D اگر بہ یہن شہر یتھ ژٔٹِتھ درا میں اینگل A equal to اینگل B اینڈ اینگل D equal to اینگل C مکلیے میں بیاکھ اکھ شک اکھ کوسچن وچھ میں ترٛیِم کرُن یہ شہر بہ مٹٲیِتھ یہ شہر بہ مٹٲیِتھ گو بہ ووتُس أکِس کمالس أکِس مے کٔڑۍ نمزٕ اینگل تہِ برابر مے کٔڑۍ نمزٕ اینگل تہِ برابر نِم بغٲرۍ یم بغٲرۍ یہ زن چھُ یہِ نہٕ وٕنکٮ۪نس زن چھُنہٕ یہِ کینٛہہ اسے چھوڑ دو یہ تھاو بہ پردس منٛز یہِ کِتھ پٲٹھۍ زن چھُ یہِ نہٕ یہِ مے درٛاے یم زٕ اینگل برابر یہ اینگل تہٕ یہِ اینگل درٛاو مےٚ برابر یہ اینگل تہٕ یہِ اینگل درٛاو مےٚ برابر وۄنۍ چھِ مےٚ ترٛیٚیِم کرٕنۍ یِم زٕ ٹرٛاینگل کانگریٹ کُس ٹرٛاینگل بہٕ لیکھٕ ان ٹرٛاینگل ان ٹوٗ ٹرٛاینگلز in two triangles کُس triangle أکِم triangle questionس پٮ۪ٹھ وٕچھِو تُہۍ triangle ABC and triangle BAD نمن دۄن triangle ؤنِو سا گۄڈٕنِچ کتھ تُہی پرٛژھمو بہٕ یِمن دۄن triangle یِم چھو تۄہہِ ہتہٕ بزٕ triangle وٕنیُک تۄہہِ کانگرنٹ کرنہٕ ؤنِو سا کیٛاہ چھُ نِشان چھٲیِتھ AD چھُ برابر BC یس چھا سا ٹھیٖک AD equal to BC کیوں it is given یہ چھُ اورے دِتھ کوسچنس منٛز وٕچھزیو تُہۍ AB is equal to AB یہ چھُ کامن ٹھیک یِم چھِ دۄنوے ٹرٛاینگل یورٕ کنِچ ٹرٛاینگل تہِ چھِ أتھۍ بیسہِ پٮ۪ٹھ یورٕ کنِچ ٹرٛاینگل تہِ چھِ أتھۍ بیسہِ ؤنِو سا ترٛیٚیِم چیٖز اینگل DAB equal to اینگل CBA it has been proved یہ کوٚر مےٚ وۄنۍ پروو نمزٕ اینگل ہسا چھِ برابر یہ کوٚر مےٚ وۄنۍ پروو ییٚلہِ مےٚ یہِ اینگل تہٕ یہِ اینگل دیُو 160 یہِ اینگل تہٕ یہِ اینگل دیُو 100 یہِ ژھُن مےٚ یورٕ کَنہِ تہِ ژٔٹِتھ یہِ ژھُن مےٚ ہورٕ کَنہِ ژٔٹِتھ درٛاو مےٚ یہِ تی لیوٚکھ مےٚ اینگل DAB equal to اینگل CBA therefore triangle ABC congruent triangle BAD rule لوگو side angle side rule ہو گئی triangles دو congruent when two triangles are congruent therefore یہاں diagonal میں نہیں لکھوں گا therefore side AC equal to side DB this is CBCD corresponding parts of congruent triangles مگر اِمے چھِ اَمِکۍ diagonal but these are the diagonals of trapezium ABCD therefore diagonal AC equal to diagonal BD سارا پروف ہو گیا ہاں یہی تو لاسٹ پر کرنا تھا ہم نے گو گۄڈنٮ۪تھ دِموکھ أسۍ نمزٕ اینگل برابر کٔرِتھ ٹھیٖک چھا سا یتھ کنسٹرکشنس منٛز ترٛوو اَسہِ مےٚ یہِ لاین پرلل یتھ لاینہِ بنیٛاو مےٚ ٹرپزم ADCE بنیٛاو مےٚ اکھ پرلل گرام ییٚلہِ مےٚ یہِ سایڈ تہٕ یہِ سایڈ چھُ پرلل یہِ بوٚڑ سایڈ چھُ یتھ سایڈس پرلل دیُت مےٚ یہِ اینگل برابر یتھ اینگلس یہِ ہسا چھُ اپوزِٹ اینگلز آف پرلل گرام مگر یہِ چھُ برابر یتھ تِکیٛازِ یہِ سایڈ تہٕ یہِ سایڈ چھُ برابر یہِ چھُ یتھ برابر یہ چھُ یتھ برابر یہ درٛاو یتھ برابر یہ اگر یہ 70 یہ 7 سینٹی میٹر تِکیٛازِ مےٚ اپوزِٹ سایڈس آف پرلل گرام یہ تہِ چھُ گِون برابر درٛاے نمزٕ تیٚلہِ درٛاو اینگل 1 تہٕ اینگل 2 برابر تِکیٛازِ یہِ گٔے اینگیولر تھارم آف اے ٹرٛاینگل ییٚلہِ اینگل 1 تہٕ اینگل 2 درٛاو برابر مگر اینگل 1 چھُ برابر اینگل D یس تہِ یِم گٔے اپوزِٹ اینگلز اینگل 2 چھُ برابر یتھ اینگلس BCD یس تِکیٛازِ یِم گٔے آلٹرنیٹ انٹیٖریَر اینگلز گٔے درٛاے یہِ سے اگر یہِ 60 چھُ یہِ چھُ 60 یہِ درٛاو 60 یہِ درٛاو 60 تِمو مطلب گوٚو تیٚلہِ گوٚو D تہٕ BC برابر اَمہِ پتہٕ کوٚر اَسہِ یہِ اینگل جمع یہِ اینگل 160 یہِ اینگل جمع یہِ اینگل 160 گوٚو یہِ اینگل جمع یہِ اینگل از اِکول ٹو یہِ اینگل جمع یہِ اینگل اگر تُہۍ وٕچھِو یتھ منٛز ژھُن مےٚ یہِ تہٕ یہِ ژٔٹِتھ دۄنوَیو سایڈو درٛاو مےٚ اینگل A از اِکول ٹو اینگل B یہ چھُ سہل یہ چھُنہٕ ووکھ کار کینٛہہ البتہ تھوڑا دماغ دینا ہے کوسچن کے اوپر اور بیٹا اندر بیٹھو اب آج ماور میں بھی کچھ پازیٹیو آ گیا ہے کلام آباد سے اس لیے میری گزارش ہے میری ریکویسٹ ہے آپ سے ہینڈ فولڈر اندر بیٹھو گھر میں رہو
سیف رہو ییتس کالس سکول وار کار بے کھولن بے کریو دعا رب العالمینس کن کہ خدائے بوزن سکول کھلن تاکہ اس سمکھو بے پانوے. تو آج اس ایکسرسائز کا یہ لاسٹ کوشچن تھا. دس واز کوشچن نمبر 12 آن پیج نمبر 161. تو انشاءاللہ تعالیٰ کل ہم اس کی لاسٹ ایکسرسائز کریں گے. یہ میں آپ کو فار یور کائنڈ انفارمیشن T2 کی بارے میں پڑھا رہا ہوں. آج T1 ہم نے کمپلیٹ کیا ہے. T2 کے یہ ایکسرسائز ہے. یوٹیوب پر آپ دیکھ سکتے ہو. اگر کٲنٛسہِ تہِ بچس روٗد اتھ منٛز شک شبہ کینٛہہ یا فکر توٚرُس نہٕ کُنہِ جایہِ کینٛہہ کہ سُہ کرِ مےٚ کنٹیکٹ 9622516980. اس نمبر پر وہ مجھے کنٹیکٹ کرے گا اور میں ہر وقت اویلیبل ہوں. تو کل تک کے لیے اجازت چاہے. خدا حافظ.